اس کا علاج ہوتا ہے، علاج سے وہ چلی جاتی ہے، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقدیر. تو یہ جو احتیاط ہے، یہ پولیو ویکسین بنیادی طور پر ایک احتیاط ہے، وہ حدیث سے ثابت ہے. الحمیہ تو راس و کل دوا، ہر علاج کا ہر علاج سے اعلیٰ چیز جو ہے وہ ہے پرہیز. اور خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَإِن كُنتُم مَرْضَىٰ أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا. یعنی اگر آپ کو بیماری ہے اور آپ پانی کا استعمال نہیں کر سکتے اور اس سے بیماری کے بڑھنے کا اندیشہ ہے یا کوئی اور خطرہ ہے تو آپ تیمم کریں. گویا شریعت میں کسی بیماری سے بچاؤ کے لیے احتیاط اس کی گنجائش ہے، اس کی بلکہ گنجائش نہیں بلکہ اس کی ہدایات ہیں. اور یہ پولیو ویکسین بنیادی طور پر ایک احتیاط ہے کہ بچوں کو پولیو نہ لگے. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری شریعت میں اس کی گنجائش بھی ہے اور ہمیں اپنے بچوں کے لیے، قوم کی بہتری کے لیے یہ کر لینا. آپ نے دینی حوالے سے بات کی تو مولانا صاحب کی باتوں کا جو خلاصہ میں سمجھ چکا ہوں اس کی روح سے تو یہ احتیاط ہے، پرہیز ہے، اور دینی اور شرعی لحاظ سے بھی یہ تو فرض قرار پاتا ہے کہ بھئی ہم اپنے اور اپنے بچوں کی صحت کی فکر کریں. آپ لوگ مطمئن ہو گئے اس کو فرض سمجھیں گے یا کہ نہیں؟ جی طاہر شاہ صاحب، ٹھیک تو سر، اوکے سر، میں اگری آپ کے ساتھ. یہ ہے نا جتنے یہ پیس کے بچے ہیں نا اس کو بھی بلائی جائے نا، جتنے وی اے پیز ہیں نا، منسٹر ہے، ایم بی اے منسٹر، اس کو بچے سب میں اس کو پلائی جائے. سامنے آپ مجھے پلائیں ابھی، آپ وزیر اعلیٰ صاحب اور وزیر اعلیٰ صاحب اور اس کے بچوں کو پلائیں؟ بالکل پلائیں گے. میں وزیر اعلیٰ سے کہوں گا، یہ وہی قطرے ہیں، یہ وہی قطرے ہیں، ابھی پلا دیں مجھے. آپ میرے سامنے پی لیں، ابھی پلا دیں. نہیں آپ میرے سامنے پی لیں. آئیں جی، چار پلا دے، خیر ہے. اب آگے آپ چیک کر لیں کہ وہی ہے یا کوئی. جی آپ کو پتا ہے، کر لیں، ٹیسٹ کر لیں جی، ٹیسٹ کر لیں. یہ لیں جی، ہاں وہی کہتے ہیں. لیکن وہ جو جلن ہوتی ہے نا، ہاں وہ نہیں ہے. کیا ہوا؟ وہ جو جلن، جب میرے وہ اپنے گھر میں پیتی دو تین قطرے تو اس سے ایک جلن ہو رہی ہے. ابھی نہیں ہو رہی، ابھی نہیں ہو رہی. وہ موسم میں پیے تھے وہ، آپ نے کس موسم میں پیے تھے جی؟ یہ جو سوال اٹھائے گئے جواب دے دے. پولیو ویکسین کی ٹیسٹنگ کے لیے ایک لیبورٹری ہے جو کہ این آئی ایس اسلام آباد میں ہے، اور یہ میں آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ دنیا کی ٹاپ لیبورٹریز میں آتا ہے. اس ویکسین کو اس لیب کے علاوہ اور کہیں پہ آپ ٹیسٹ نہیں کر سکتے، یہ سہولیات باقی کسی بھی لیب کے پاس نہیں ہے، کیونکہ بہت ہی ایڈوانس اس کے لیے ٹیکنالوجی چاہیے ہوتی ہے اور بہت کمپلیکیٹڈ قسم کا ایک وہ ہوتا ہے، تو یہ عام لیبز نہیں کر سکتی. ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم اسی محلے سے ہی کسی خاتون کو سلیکٹ کریں اور اس کو یہ ذمہ داری دیں. لیکن اگر کہیں پہ نان لوکل اگر آپ کو ایسا نظر آ رہا ہے جہاں پہ آپ کو اعتراض ہے کسی خاتون، کوئی اور کسی اور محلے سے آ رہی ہے، آئیڈینٹیفائی کریں ہم اس کو جو ہے تو ٹرانسفر کر کے اس کو لوکل کر دیں. ناظرین، پولیو سے متعلق یہ خصوصی جرگہ ہم کنٹینیو کریں گے لیکن ایک وقفے کے بعد.